بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں وی نیوز اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ محبت علی۔ ناظرین، آج اس ویڈیو میں ہم آپ کے لیے ایسی خوشخبریاں لے کر آئے ہیں جنہیں جاننے کے لیے سب نے بہت زیادہ انتظار کیا ہے، لیکن اب ہم سب کا وہ انتظار ختم ہو گیا ہے کیونکہ اب ہمارے وہ ہیرو ایک بار پھر سے ہمارے سامنے اپنی زندگی کی کہانی واضح انداز میں پیش کر رہے ہیں جنہیں ہم بڑی ہی شدت سے دیکھنا چاہتے تھے۔ تو آج کہیں مت جائیے گا کیونکہ آج اس ویڈیو کے ہر حصے میں ہم آپ کے لیے بہت ہی زبردست معلومات لے کر حاضر ہوئے ہیں، جس میں ہم آپ کو الپ ارسلان سیریز کے بارے میں اپڈیٹس فراہم کرنے جا رہے ہیں جو ان دنوں ہمیں دکھائی جا رہی ہے، اور اس سیریز میں ان کرداروں کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے جن کا آپ سب انتظار کر رہے تھے، اور اسی کے ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتا دیں گے کہ الپ ارسلان کی نئی قسط کس دن ریلیز کی جائے گی۔ یہ تمام معلومات ہم آپ کو اسی ویڈیو میں بتانے جا رہے ہیں، اور ناظرین ابھی ہم آپ کو ایک سرپرائز دینے جا رہے ہیں جس میں ہم آپ کو اس ہیرو کے بارے میں بتائیں گے جس کی انٹری کے لیے ٹریلر بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو دی گریٹ سلجوق کی نئی قسط کی ریلیز ڈیٹ کے بارے میں بتائے چلیں، کیونکہ بہت سے دوستوں کی جانب سے یہ سوال پوچھا جا رہا ہے کہ یہ سیریز کی نئی قسط کس تاریخ کو اور کون سے دن ریلیز کی جائے گی۔ تو ناظرین، اگر دی گریٹ سلجوق کی بات کی جائے تو اس سیریز کے بارے میں بہت سی چہم گوئیاں ہو رہی ہیں کہ یہ سیریز ستمبر میں ریلیز کی جائے گی، لیکن ناظرین دی گریٹ سلجوق کا تیسرا سیزن اکتوبر میں ہی آئے گا اور اس سیریز کی قسط کا دن بھی تبدیل نہیں ہوگا، اور یہ پیر کے روز ہی پیش کی جائے گی۔ اب اسی سیریز کے بارے میں ایک اور بہت ہی زبردست اپڈیٹس ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے بڑھتے ہیں ویڈیو کے سب سے اہم حصے کی طرف جہاں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں اس ہیرو کے بارے میں جس کے پہلے ٹریلر نے ہی ہر طرف دھوم مچا ڈالی ہے۔ جی ہاں ناظرین، ہم بات کر رہے ہیں تاریخ کے ایک بہت بڑے ہیرو سلطان الپ ارسلان کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ مسلم تاریخ کے ایک ایسے سلطان گزرے ہیں جنہوں نے محض اپنے چند جابازوں کی فوج سے مخالفین کے کئی لاکھ کے لشکر کو تاریخی شکست دی تھی، اور اس لیے سلجوقی ریاست کو ایک مضبوط اور بڑی ریاست بنانے میں سلطان الپ ارسلان کو سب سے اہم سمجھا جاتا ہے۔ اب بہت سے دوستوں کو یہ بھی کنفیوژن ہوگی کہ سلجوق سیریز کے دوسرے سیزن میں سلطان ملک شاہ پر کیوں بات نہیں ہو رہی، تو اس بارے میں ہم نے نیا سیزن آنے سے پہلے ہی تصدیقی طور پر یہ بتا دیا تھا کہ سلجوق سیریز کا دوسرا سیزن اس سے بھی پہلے کے دور پر دکھایا جا رہا ہے جہاں ملک شاہ کے والد سلطان الپ ارسلان کو ریاست کا سلطان بنتے دکھایا جائے گا، اور اس سیزن میں سلطان الپ ارسلان کی زندگی کے واقعات دکھائے جا رہے ہیں۔ لیکن اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے کہ سلطان الپ ارسلان پر بنایا گیا یہ سیزن ایک ریکارڈ بریکنگ سیزن ثابت ہوا ہے، کیونکہ ان کی زندگی بے تحاشا تاریخی کارناموں سے بھری پڑی ہے، اور الپ ارسلان سیریز کی نئی قسط کا پہلا ٹریلر بھی جاری کر دیا گیا ہے جہاں انہیں ایک جنگ کے میدان میں بہادری کے ساتھ لڑتے ہوئے دکھایا جا سکتا ہے۔ اور ناظرین، یہی اس بات کا بھی واضح ثبوت ہے کہ الپ ارسلان سیریز کی نئی قسط کے لیے اب مداحوں کو زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑے گا، اور اگلے ہی ہفتے یعنی 10 جنوری بروز پیر کو ہمیں الپ ارسلان کی نئی قسط دکھائی جا سکتی ہے۔ خیر، یہ تو بات تھی الپ ارسلان کے بارے میں، لیکن ابھی ہم آپ کے لیے بھی ایک بہت ہی زبردست صورتحال لے کر آئے ہیں، اور آج کا سوال آسان بالکل بھی نہیں ہے، اور وہ ایسے کہ آپ نے ہمیں یہ بتانا ہے کہ سلطنت سلجوق کے علاوہ وہ کون سی ایسی سیریز ہے جسے دیکھنے کے لیے مداح بے چین ہیں۔ تو آپ کے خیال میں الپ ارسلان کے علاوہ وہ کون سی سیریز ہے جسے مداح دیکھنا چاہتے ہیں، اور اس سیریز پر تیزی سے کام بھی جاری ہے۔ اب یہ سوال مکمل طور پر آپ کی رائے سے متعلق ہے، تو ہمیں اس سیریز کا نام ضرور بتائیے گا جسے دیکھنے کے لیے مداح بے چین نظر آتے ہیں۔ آپ کے جواب کا ہم انتظار رہے گا، لیکن جانے سے پہلے ہماری ویڈیو کو ایک لائک دینا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے سوشون.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں، اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔